देखिए कि हज पे जब हाजी जाते हैं, 8 जिल हज को आप देखें कि वो क्या कहते हैं कि मस्जिद हराम को छोड़कर मिना में खैमा जन हो जाते हैं। ठीक है, अब देखिए कि खाना काबा में एक नमाज पढ़ने का कितना, 1 लाख से भी ज्यादा नमाज पढ़ने का सवाब है ना। तो इतना बड़ा सवाब खाना काबा में नमाज पढ़ने का है, तो हम वो जगह छोड़ के मिना में क्यों आके खैमा लगा के बैठ जाते हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया था, इसलिए हम करते हैं। अब देखिए मिना में हम पहुंचते हैं तो 9 की सुबह को, 9 जिलहज को फजर की नमाज के बाद हम वहां से निकल के कहाँ जाते हैं? अरफात में जाते हैं। अरफात में क्यों जाते हैं? देखिए आप मिना और अरफात में कोई इतना बड़ा फासला नहीं, वही जमीन है, वही आबो हवा है, वही सारा कुछ है ना। तो वहां से खैमों से निकलते हैं, वहां जाके हम बैठ जाते हैं और इबादत करने लग जाते हैं, इबादत का दुआएं मांगते हैं ना। तो वहां पे हम क्यों करते हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया था कि वो फजर की नमाज के बाद अरफात के लिए निकले थे। अब देखिए वहां पे हम जाते हैं, यहाँ से तो हम इबादत करने जाते हैं ना, इतना दिल में जोश जज्बा होता है कि हमने ये करना है, हम ऐसी इबादत करेंगे, हम नमाजें पढ़ेंगे, नवाफल पढ़ेंगे। अच्छा वहां पे जाके अब अरफात में आप देखिए खुतबा सुनते हैं ना, तो उसके बाद जोहर और असर की नमाजें इकट्ठी पढ़ते हैं। अब वक्त पे नमाज पढ़ने का तो इतना ज्यादा सवाब है, वहां पे वो नमाजें हम इकट्ठी पढ़ते हैं और कसर पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे पढ़ी थी, हम अपनी मर्जी से नहीं कर सकते। अब अरफा में आप सोचिए, हम दुआएं करने के बाद, सूरज गुरूब होने के बाद हम वहां से निकलते हैं तो हम मुज़दलिफा चले जाते हैं रात गुजारने के लिए। अब सूरज गुरूब होने के बाद अब देखिए मगरिब का टाइम तो अरफा में आ गया, लेकिन हम मगरिब नहीं पढ़ते। इवन दो हम वहां पे उधर ही होते हैं, हम अभी निकल रहे होते हैं, लाइनें बना रहे हैं, रश इतना होता है, लेकिन मगरिब नहीं पढ़ते। मगरिब हम जाके मुज़दलिफा में मगरिब और इशा इकट्ठी पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि रसूलुल्लाह ने ऐसे किया था। अब हम कह सकते हैं कि जी टाइम पे नमाज का हो गया तो वहां पे भी खड़े हुए हैं तो वहां पे नमाज पढ़ ले, लेकिन क्योंकि मेरे नबी ने नहीं किया था, उन्होंने ऐसे किया था, तो हम भी ऐसे ही करते हैं। और उसके बाद आप देखिए कि तहज्जुद में आंख खुलती है, क्योंकि वहां पे नींद इतनी प्रॉपर तो आती भी नहीं है, तो तहज्जुद में आंख खुलती है, लेकिन हम तहज्जुद नहीं पढ़ते। इतनी अफसल इबादत है, इसलिए कि रसूलुल्लाह ने नहीं पढ़ी थी। उसके बाद हम फजर के बाद हम निकलते हैं और वापस हम मिना की तरफ आ जाते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि रसूलुल्लाह ने ऐसे ही किया था। अब मिना में जब हम पहुंचते हैं ना, तो सबसे पहले हम जाके क्या करते हैं? जमरा उकबा, उसको हम जाके कंकरियां जो मारनी होती हैं वो मारते हैं। तो दूसरे 2 जो है ना, उनको हम नहीं मारते। क्यों नहीं मारते? इसलिए कि रसूलुल्लाह ने नहीं मारे थे, उन्होंने एक ही को मारा था, तो उसी को हमने पहले दिन मारना है। फिर उसके बाद हम वापस आते हैं, हम कुर्बानी करते हैं। उसके बाद जो आदमी है वो अपने बाल कटाएंगे, सर गंजा जैसे कहते हैं ना वो कराते हैं। तो ये 10 का हाल होता है कि फिर इतनी थकावट, अभी आप देख रहे हैं ना कैसे एवरी टाइम यहाँ से वहां से वहां हम लोग जा रहे हैं। उसके बाद वो फिर वापस जाते हैं तवाफ़ ज़ियारा करने के लिए। वहां पे फिर वो वही चक्कर लगा रहे हैं, थके हुए हैं, और फिर अल्लाह से दुआएं कर रहे हैं, और फिर वहां से वो वापस उसी दिन मिना वापस आ जाते हैं। अब फिर वो बाकी 2 दिन जो होते हैं या 3 दिन, वो जो अयाम तशरीक कहते हैं ना, 13, 14, 15 को, तो ये सारे के सारे हज में मैंने आपको जो सुनाने का मेरा मकसद था वो ये था कि हज सारे का सारा रसूलुल्लाह की सुन्नत है। जैसे हम ये देखते हैं ना कि कुर्बानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्ना है, और हमने बहुत दफा इसका पता है, और यूजुअली हमें पता होता है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि हमारे नबी की सुन्नत पूरे का पूरा हज है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक हज का स्टेप जो है वो मेरे नबी की सुन्नत है। और उसमें सबक क्या है? आप ये देखिए कि हाजी जो है वो जब ये सारा कुछ करता है और उसको ये पता होता है कि मेरी मर्जी के बगैर तो मैं इधर से उधर नहीं हिल सकता, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करना है, तो जब वो वापस आएगा अपने घर में तो फिर अपने हर अमल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौली सुन्नत और उनकी फेली सुन्नत, वो हर सुन्नत रसूलुल्लाह की पूरी करेगा। अपनी जिंदगी के फैसले करने से लेके, कारोबार से लेके,
ईच एंड एवरीथिंग उसकी सुबह से रात तक रसूल अल्लाह की सुन्नत के मुताबिक गुजरेगी, क्योंकि वो इतना महंगा अपना हज जो करके आया है और उसकी कबूलियत की दुआएं मांग के आया है, तो कैसे हो सकता है कि वापस आके वो रसूल अल्लाह की सुन्नत को छोड़ दे, किसी भी सुन्नत को छोड़ दे। तो ये बहुत प्यारी एक बात थी। मैंने कहा कि हम इस एंगल से हज को देखें, क्योंकि यूजुअली हम इबादत की बात करते हैं, हम अरफात की बात करते हैं, हम कुर्बानी की बात करते हैं, तो हम ये देखें कि जो हम हज कर रहे होते हैं तो उसमें एक्चुअली हमारी ट्रेनिंग किस बात की होती है कि जब हम वापस मुड़े अपने घरों में आए तो हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनी ज़िंदगी के हर पहलू पे अप्लाई करना है। अल्हम्दुलिल्लाह। ज़िलहज के रोज़े के बारे में आप पूछ रहे हैं, बिल्कुल आपने रखने हैं तो देखिए आप पूरे रोजे रखें, बहुत सवाब है। पूरे 9 रोजे रख लें, नहीं रख सकते जितने रोजे भी रख सकते हैं आप रख लें, लेकिन एटलीस्ट ये कोशिश करें कि 9 ज़िलहज का रोज़ा जो अरफा का दिन का रोज़ा है वो ज़रूर रखें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? मुस्लिम की हदीस है कि मैं उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो अरफा के दिन का रोज़ा रखता है ना, एक पिछले साल मतलब गुज़श्ता साल और आने वाले साल के गुनाहों का कफारा हो जाएगा, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको माफ़ कर देंगे इंशाल्लाह। तो आप ज़रूर कोशिश करें, एक रोज़ा तो रख ही सकते हैं ना। अल्हम्दुलिल्लाह हम में से सभी आजकल ज़िलहज के पहले 10 दिन में से गुजर रहे हैं, जिसकी फजीलत और बरकत इतनी ज्यादा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पूरे साल के दिनों में से सबसे ज्यादा अफसल तरीन दिन ये ज़िलहज के पहले 10 दिन हैं। हम में से अक्सर लोगों ने ये फैसला किया होगा, सोचा होगा, प्लान किया होगा कि इस साल हम हज पे जाएंगे, लेकिन क्योंकि करंट सिचुएशन की वजह से हम लोग हज पे नहीं जा सके तो हमें उदास नहीं होना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि जो पीछे रह जाने वाले लोग हैं जो हज पे नहीं जा सके वो यौम अरफा का जो रोजा रखेंगे। वैसे तो पूरे 10 दिन का रोजा रखें तो बहुत अजर है, लेकिन यौम अरफा का रोजा जो रखता है 1 साल आने वाला और 1 साल गुजरे हुए गुनाहों का कफारा है। एक एक लम्हा उसका ऐसा है कि इसमें इबादत करके, तस्बीहात करके, नेकी के काम करके हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से उसका अजर ले सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको तौफीक अता करे कि हम एटलीस्ट यौम अरफा का रोजा रख सके। आमीन सुम्मा आमीन। दिया वहां से काफिला गुजरा था जिसने मिस्र में जाना था। वो काफिले ने उनको माल समझ के, क्योंकि उस जमाने में इंसान बिकते थे, तो माल समझ के उसको उठा लिया और जाके मिस्र में उनको बेच दिया। वहां पे उनको जो अजीज मिस्र है उसने उसको खरीदा। अब खरीदने के बाद देखिए उसके लफ्ज सब गौर करें यहाँ पे। अपनी बीवी के पास जब वो घर में लेके गया तो उसने अपनी बीवी से कहा कि ये मैं जो लाया हूं बच्चा, ये इसको अच्छी तरह से रखना, हो सकता है हम इसको अपना बेटा बना लें। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट आप यहाँ पे देखिए और फीलिंग्स भी साथ देखिए। आप औरतें हैं ना, तो आपको अच्छे से अंदाजा होगा कि द मोमेंट कोई ऐसी वाली बात करते हो तो वो बच्चे से एक फर्क तरह मोहब्बत होती है कि मैं बेटा, मतलब वर्ड आ गया ना साथ। अच्छा, अब यूसुफ अलैहिस्सलाम उस घर में बड़े हो रहे हैं। वो पहले मैंने आपको बताया था 10 से 12 साल का बच्चा। अब वो बच्चा जो है वो बड़ा हो रहा है और वो बच्चा जो है अब हो गया कितना, 18-20 साल के दरमियान में। और वो प्यारे भी थे, लेकिन अभी प्यारे को आप साइड पे करें। अभी ये देखें कि अब वो बच्चा बड़ा हो गया है, तो जवान हो गया। अब ये जो अजीज मिस्र की बीवी थी, इनका नाम जो जुलेखा स्टोरीज में आता है, और मैंने आपको बताया कि कुरान में और तौरा में ये नाम नहीं है, ये तलमूद में इनका नाम जुलेखा आया है। इसलिए कहीं कहीं मैं अगर यूज करती हूँ तो आपको समझ आ जाएगी कि अजीज मिस्र की बीवी के बारे में बात कर रही हूँ। अब उनकी बीवी जो थी ना, आप ये सोचिए कोई बूढ़ी औरत नहीं है, ये यंग लड़की है जो शादीशुदा, लेकिन अभी इसके बच्चे नहीं हैं, ठीक है, और घर में रह रही है। और ये आम औरत नहीं है, ये वहां की एलीट क्लास जो होती है ना, वहां की औरत है, क्योंकि उसका खामन जो है वो बहुत, उसका जो पोस्ट है वो बहुत बड़ी पोस्ट पे है। जैसे आप सोचे कि कोई बहुत बड़ा सियासतदान हमारे मुल्क का, उनकी फैमिली और उसके फिर दोस्तियां सारी, वो पूरे ऐसे एक ग्रुप होता है ना सारे का सारा, उस तरह का ये खानदान है। अब ये औरत जो है, इसकी स्टोरी और फिर उस बच्चे की स्टोरी जो कि हज़रत यूसुफ के नाम से है, ये हम देखेंगे कि हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला इस पे क्या सबक देते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वरावदत, अच्छा ये आयत नंबर है 23, ठीक है। वरावदतहु, हाँ, वरावदतहुल्लती हुवा फी बैतिहा अन नफ्सिही,
کہ وہ پھسلانا چاہا کس کو؟ یوسف علیہ السلام کو، وراودت ہو، اس کو، یوسف علیہ السلام کو، التی ہوا فی بیتہا، جس کے گھر میں وہ رہتے تھے، النفس ہی، اپنی نفس سے۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ یہ عورت جو ہے نا یہ شادی شدہ ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا۔ اب یوزلی کیا ہوتا ہے کہ شادی شدہ عورت کے بارے میں ہمارا یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہوتا، ہمیں پتا ہوتا ہے نا، فار ایگزامپل کسی کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں کہ وہ لڑکی کا افیئر ہے فلاں لڑکے کے ساتھ، تو ہم ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، مائنڈ کہتے ہیں کہ ہاں ہوگا۔ لیکن شادی شدہ عورت کے بارے میں اگر پتا ہو نا کہ فلاں کی بیوی کا تجھے پتا ہے فلاں کے ساتھ ہے، تو ہم کہیں نہیں نہیں، وہ تو ایسے، وہ غلط بات نہیں کرو، وہ تو شیز اے میرڈ وومن۔ تو یہاں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی پاسبلٹی بتائی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے، اور ہو کیسے سکتا ہے اور اس سے بچاؤ کیسے کرنا چاہیے، وہ اس آیہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے۔ کیونکہ آپ دیکھیے 5واں سپارہ جو ہے اس کا شروع میں آپ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے والمحسنات کا لفظ استعمال کیا نا، یہ سین سے نہیں یا سواد سے ہے۔ سین سے تو محسن کہتے ہیں نا کہ جو نیکی کرنے والا، جو حق ہے اس سے زیادہ نیکی کرنے والا، لیکن محسنات جو سواد کے ساتھ ہوتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں جو حصار میں ہوتا ہے، جیسے بڑے کسی قلعے کے اندر محفوظ بیسیکلی۔ تو آپ دیکھیں کتنا خوبصورت لفظ ہے کہ عورت جب شادی اس کی ہوتی ہے نا تو وہ اپنی خاوند کے حصار میں آ جاتی ہے، وہ اس کی پروٹیکشن میں آ جاتی ہے۔ تو وہ عورت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو حرام کے رشتے بتائے نا سارے کے سارے، اور محرم رشتے بتائے کہ یہ رشتے تمہارے محرم رشتے ہیں، اور ایون شادی شدہ عورت ہر آدمی کے لیے حرام ہے، ہر آدمی کے لیے حرام ہے، کیونکہ اب وہ کسی کی امانت ہے، اب وہ شادی شدہ ہے۔ تو یہاں پہ ایک اتنا بڑا ٹائٹل مل جاتا ہے نا، کسی کی بیوی ہے شادی شدہ عورت کا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ عورت جو شادی شدہ تھی یہ کیا کر رہی تھی، یہ اپنے یہ جو بچہ تھا ان کے گھر میں، جس کو اس کے خاوند نے کہا کہ شاید ہم اس کو بیٹا بنا لیں، چلو بیٹا نہیں بھی بنایا اس نے، لیکن ان کے گھر میں کام کر رہا تھا، رہ رہا تھا اسی کے طرح سے۔ تو اس میں ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اب دیکھیے کہ گھروں میں آپ ایک اندازے سے آپ یہ سوچ لیجئے کہ جیسے گھروں میں نوکر ہوتے ہیں، کئی دفعہ اسی سے بلکہ مجھے ابھی ایک دم سے میرے ذہن میں کلک ہو رہا ہے کہ میں پڑھی تھی تو مولانا مودودی صاحب، ان کی بارے میں جب ان کی جماعت نے اعتراضات کیے تھے نا، ان میں سے ایک اعتراض یہ تھا کہ ان کے گھر میں جو خنسامہ ہے وہ آدمی ہے۔ تو وہ مودودی صاحب نے کہا کہ میری بیوی جو ہے وہ بہت اچھے گھرانے سے ہے، اس کو کھانا نہیں آتا پکانا، تو اس لیے ہم نے خنسامہ تو رکھنا، مطلب میں نے رکھا ہوا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں آپ عورت رکھیں اس کی جگہ پہ، تو انہوں نے کہا کہ نہیں اگر میں عورت رکھوں گا تو وہ میرے سے اس کا پردہ ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، آدمی کچن میں نہیں جاتے، عورتیں جو گھر کی ہیں وہ تو کچن میں ہی جائیں گی نا، سارا بندوبست کرنا، دیکھنا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ تو یہ بہت بڑی ایک پھر سٹوری آگے تھی، وہ میں یہاں پہ مینشن نہیں کرنا چاہ رہی، کیونکہ میں صرف یہ پوائنٹ آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ ہمارے گھروں میں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی نوکر ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہم نے کیا دیکھا کہ وہ پھسلانا چاہا، یہ ایسے نہیں ہوا کہ اس نے اچانک اس پہ حملہ کوئی کر دیا یا اچانک اس نے کچھ کیا، یہ سٹوری تو کافی دیر سے چل رہی تھی۔ وہ پھسلانے کا مطلب ہے کہ وہ کوشش کر رہی تھی، وہ بار بار کوشش کر رہی تھی کہ کسی طرح سے اس کو اپنی طرح اٹریکٹ کروائے، لیکن وہ کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام آگے پڑھیں گے۔ اب میں تو ایک لڑکا ایک لڑکی کی سٹوری کی طرح آپ کو، ایک عورت اور ایک مرد کی سٹوری کی طرح سنا رہی ہوں نا فی الحال۔ تو اب کیا تھا کہ یہ عورت جو ہے وہ اپنے گھر میں اکیلی ہے، اور وہاں پہ جو لڑکا ہے وہ بھی، مطلب یہ دونوں اکیلے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کو غور کریں آپ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا فرمایا ہے کہ یہ نہیں کہا کہ زنا نہ کرو، یہ کہا ہے وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ۔ مطلب کیا ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز جو اس حد تک تمہیں لے کے جائے گی کہ تم برباد ہی ہو جاؤ گے۔ زنا کی سزا رسول اللہ کے زمانے میں کیا تھی آپ کو پتہ ہے نا، سورۃ نور میں آ جائے گی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ حدیں بتا دی کہ دیکھو یہ نہ کرنا، اور یہ نہیں تھا کہ زنا پہلی قوموں میں الاؤڈ تھا تو اب نہیں ہے، ہمیشہ سے تھا۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمیں یہ بتایا کہ گھر کے اندر اگر غیر محرم نوکر بھی ہیں تو ہمیں کتنا کیئرفل ہونا چاہیے۔ اور وہ کہتے کہ وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا، یہاں پہ دیکھیے غور کیجیے، ہوا فی بیت، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ عزیز مصر کی بیوی، کہا کہ نہیں اس کے گھر میں رہتا تھا، کیونکہ گھر میں رہنا مینز کہ ان کا وہ اور کوئی جگہ ہی نہیں تھی رہنے کی، وہ ادھر ایز اے غلام آئے تھے نا۔ تو
وہ بندہ جو ہوتا ہے وہ بہت پریشر میں ہوتا ہے، مطلب اس کے لیے برائی سے، اس عورت کے فتنے سے بچنا بہت مشکل ہوتا ہے جبکہ وہ ان کے انڈر ہوتا ہے۔ یہ اس کی سینٹنس کی ڈیپتھ آپ دیکھیں۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں پاکستان میں گھروں میں آپ نے اکثر نوکرانیوں کے بارے میں سنا ہوگا، وہ بچیاں بچاری کہاں سے آتی ہیں، پتہ نہیں کس مجبوری سے آتی ہیں اور کیوں آتی ہیں، کہ پیرنٹس کیسے بھیج دیتے ہیں۔ یوزلی آپ دیکھیں وہاں پہ تو ایجنسیز بھی ہیں ایسے کہ مطلب عورتیں ہیں بیسیکلی جن کو گھر کی عورتوں ان کو پتہ ہوتا ہے، وہ ان کو کہتے ہیں جس ہمارے لیے بھی کوئی لڑکی لا دو کام والی، تو بیچاری گاؤں سے وہ لڑکیاں اٹھا کے لے آتی ہیں، جن کی بھی ہوتی ہیں وہ ڈیفینیٹلی پرمیشن دیتے ہوں گے کہ غربت اتنی ہے، تو وہ جس گھر میں آتی ہیں وہاں پہ کیا سچویشن ہے، وہاں کی مرد کیسے ہیں، کون بچے ہیں ان کے، کیا کرتے ہیں، عورتیں کیسے ان کو چھوڑ کے گھر میں اکیلا چلی جاتی ہیں، کیا کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر! اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دیکھے بیان کر دی، کوئی ماں کیا تربیت کرے گی جو میرا رب ہماری تربیت کرتا ہے کہ اکیلے نہ چھوڑو۔ اگر اتنی بڑی ذمہ داری کسی بچی کی لے رہے ہو، وہ آپ کے گھر میں کام کر رہی ہے۔ دیکھیں آئے دن ایک بچی سے میری پاکستان میں بات ہوئی تھی، تو وہ اس سے میں پوچھ رہی تھی کہ تم کیا کرتی ہو، تو اس نے کچھ سٹوریز مجھے بتائیں، تو میں نے کہا بیٹا تو تم نے بتانا تھا مالکن کو۔ کہتی ہے باجی بتانے سے کیا فائدہ، جہاں بتائیں گے وہاں پہ اپنے ہسبینڈ کو تو وہ کچھ نہیں کہیں گی، ان لڑ لوٹ کے بس یہ کہیں گے تو ہمیں مار پڑتی ہے، اور گھر سے بھی نکالیں گے، الزام بھی لگائیں گے، بلکہ چوری کا الزام لگا کے گھروں سے نکال دیتے ہیں، اور اتنا کہیں تو پولیس میں بھی پکڑا دیتے ہیں کہ یہ تو چور تھی، اس نے یہ کیا۔ کہتے ہیں منہ نہیں کھول سکتے، منہ نہیں کھول سکتے، تو آنکھیں کھولیں ہم اپنی، منہ تو نہیں کھول سکتے۔ آنیسٹلی یہ اتنی بڑی برائی ہے کہ ہم کنوینئنٹلی، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا، بچیاں جوان بچیاں ہوتی ہیں ان کو ڈرائیور کے ساتھ بھیج دیتے ہیں، اور اللہ نہ کرے کسی کے گھر میں ہو، بہت سے گھروں میں نہیں بھی ہوتا، لیکن اب کیونکہ میڈیا اتنا اوپن ہے، کتنے لوگ بتاتے ہیں کہ نوکروں کے سے کیا کیا زیادتیاں ہوتی ہیں، اور گھر والی عورتیں جو ہیں وہ کتنی لاپرواہ ہوتی ہیں، اور کس طرح سے وہ ایک ٹرسٹ ہوتا ہے نا، جیسے فار ایگزامپل کہ نہیں خام خواہ کا ٹرسٹ، جس کو اللہ نے ٹرسٹ نہیں کہا، غیر محرم سے اللہ نے ٹرسٹ نہیں کہا، ہم کیسے کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ بھی اب وہی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس کے گھر میں تھے، اب حضرت یوسف کی سائڈ دیکھیے کہ وہ بچہ جس کے گھر میں ہے اس کے پریشر میں بھی ہے، اب وہ عورت ان کو فلرٹ کر رہی ہے، اس کو اپنی طرف لے جا رہی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے کیا فرمایا کہ ہوا کیا تھا۔ اب یہ سٹوری تو بہت پہلے سے چل رہی تھی نا، اب وہ ٹائم آ گیا کہ جب اسے اب برداشت نہیں ہو رہا تھا، وہ اس کو کسی بھی طرح سے اس کے ساتھ وہ گناہ کرنا چاہ رہی تھی، جو اس حد تک کہ وہ بالکل ہی وہ ورڈ میں بار بار نہیں بولوں گی، یو انڈرسٹینڈ۔ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ، تو اس نے کیا کیا، اچھی طرح سے اس نے دروازے بند کر لیے۔ وَقَالَتْ، اور کہا، حَيْتَ لَكْ، کہ آ جاؤ تم، قَالَ، کہا، مَعَاذَ اللَّهِ، کہ اللہ کی پناہ۔ اب آپ دیکھیے، آپ میں سے ہر کوئی کو میں ایک بات بتانا چاہوں گی کہ یہ جو کہا یوسف علیہ السلام نے کہ اللہ کی پناہ، تو یہ ایک دعائیہ کلمہ ہے جس میں یہ اعوذ باللہ سے بھی بڑا ہے کہ اللہ کی پناہ، کہ اے اللہ مجھے سنبھال لے، اے اللہ مجھے اپنی حفاظت میں کر لے، اے اللہ میں بے بس ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ جب بھی ہم میں سے کوئی بھی کبھی بھی کسی سچویشن میں آئے گا تو یہی دعا پڑھیے گا، اعوذ باللہ۔ اگر یہ یاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو ہماری زندگی میں اتنا کامن ہے نا، وہ پڑھ لیا کریں، اللہ اپنی حفاظتوں میں لے لے گا۔ آپ دیکھیے کہ آج کل کتنا کامن ہے، جاب پہ ہراسمنٹ ہوتی ہے، اسکولوں میں بچوں کے، کیونکہ آدمی پڑھا رہے ہوتے ہیں تو اسکول میں بھی ایسی والی چیزیں ہم نے دیکھی ہیں، گھروں میں جو کام والے ہیں وہ ادھر ہراسمنٹ ہو رہی ہوتی ہے۔ اب وہ زمانہ آ گیا کہ ہم وی ٹاک اباؤٹ، اور کرنا بھی چاہیے، کہ ہم چھوٹے چھوٹے بچوں کو گڈ ٹچ اینڈ بیڈ ٹچ کا بتا رہے ہوتے ہیں کہ بیٹا یہ یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ گڈ ٹچ کیا ہوتا ہے، بیڈ ٹچ کیا ہوتا ہے، ایسے نہیں کرنا، ایسے نہیں کرنا۔ الحمدللہ یہ اتنی اویئرنس تو آ گئی ہے ہم لوگوں میں، لیکن اب دیکھیں کہ ہمارا معاشرہ جا کدھر رہا ہے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ جو فرمائے کہ انہوں نے کیا کہا تھا کہ اللہ میں تیری پناہ میں آتی ہوں، اسی طرح سے ہم صبح شام کے کلمات بھی پڑھتے ہیں نا کہ اعوذ بکلمات اللہ التامہ والے، تو وہ ایوری مارننگ ایوری نائٹ ضرور پڑھ کریں جب بھی کبھی آپ کام میں ہوں گے، کیونکہ کئی دفعہ ہوتا ہے مجبوریاں ہو جاتی ہیں لوگوں کی، اور میں آئی ڈو انڈرسٹینڈ بہت ابھی ریسنٹلی میری ایک بچی سے بات ہوئی ہے، اتنی پیاری بچی جس کی خدی جاب چھوٹ گئی، ابھی اس کے لیے اتنا مشکل ہو رہا ہے کیونکہ وہاں پہ باس جو ہے وہ اس کے ساتھ جو بھی غلط کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اور اس نے جب کمپلین کی اوپر والے باس کو، تو وہ آپس میں ملے ہوئے تھے، تو اس کو جاب چھوڑنا پڑی، تو بہت کچھ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی حفاظتوں میں رکھے۔ بس یہ والا کلمہ میں نے آپ کو بہت زور سے بتانا تھا کہ کبھی بھی زندگی میں کہیں پھنس جائیں،
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ پڑھا کریں. ہمیں تو یہ لگتا ہے نا ہم تو اس لیے پڑھتے ہیں شیطان دور ہو. نہیں، اللہ جی مجھے اپنی حفاظت میں لے لیں. یا اللہ میں بہت کمزور ہوں، یا اللہ میں اس فتنے سے نہیں نکل پا رہی ہوں، میں نکلنا چاہتی ہوں، یا اللہ میں پھنس گئی ہوں اس کے اندر. کسی بھی حال میں دیکھیں یہ ایک پکار اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، معاذ اللہ، اللہ تیری پناہ، انہو ربی. اور اب وہ کیا جواب دے رہے ہیں اس عورت کو جب اس نے کہا کہ آ جاؤ، بے شک ربی میرا رب احسن مسوایا، کہ اس نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا. اب اس کی دو طرح کی تفسیر مفسرین کرتے ہیں. نمبر 1 جی کہ اگر تو اس نے ربی اس زمانے میں اپنے اس کو بھی کہتے تھے جو جس کا غلام ہوتا تھا نا بندہ، تو اس کے مالک کو بھی ربی کہتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا تھا کہ اس کے بعد سے کوئی غلام جو ہے وہ اپنے آقا کو رب نہیں کہے گا. تو اس کا یہ بھی آتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہوگا کہ میرے تو جس نے مجھے خریدا ہے اس نے مجھے اتنی اچھی جگہ پہ رکھا، اتنی اچھے سے رکھا، تو میں احسان فراموش نہیں ہو سکتا ہوں. لیکن دوسری تفسیر میں یہ آتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا ربی میرا رب، مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ احسن مسوایا، کہ مجھے اچھا ٹھکانہ دیا، اچھی جگہ پہ رکھا ہے. انہو لا یفلح الظالمون، کہ بے شک جو ظالم ہے نا وہ فلاح نہیں پاتے. ظالم کون ہوتے ہیں؟ جو احسان فراموش ہوتے ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ، دیکھیں اللہ کے ساتھ ظلم کیا ہے؟ شرک کرنا. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو میرا رب ہے، جو میرا مالک ہے، میرا خالق ہے، میرا مدبر ہے، اگر مجھے اسی کی پہچان نہیں ہے، میرے رب نے منع کیا ہے یہ کام کرنے سے، کوئی بھی کام، اب یہ ایک تو کام سائڈ پہ کر دینا، اینی برائی، اینی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کرنے سے. وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حدود ہیں جو بھی حرام ہے تو ان کے پاس قریب والی حدود میں بھی نہ جاؤ، ہو سکتا ہے غلطی سے ادھر چلے جاؤ. جیسے قرآن میں بیانہ ہے، حرام بھی بیانہ ہے اور حلال بھی بیانہ ہے، اور کچھ جو مشتبہات ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اس سے بھی بچ جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اس سے بھی بچ جاؤ، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ غلطی سے تم اس کے قریب چلے جاؤ. وہ انشاءاللہ جہاں پہ آئے گا وہ بتاؤں گی. آنیسٹلی ایک ایک آیا اتنے بڑے بڑے سبق، اور ہر اینگل سے اس کا سبق نکلتا ہے کہ وہ لگتا ہے کہ اس کا حق ہی نہیں ادا ہو سکتا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں آیت نمبر 24 میں، وَلَقَدْ، اور یقیناً حمت بھی اس عورت نے ارادہ کیا برائی کا، بھی اس کا، وَحَمَّ بِهَا، اور وہ ارادہ کر لیتا اس کا. کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ یوسف علیہ السلام کے بارے میں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ ارادہ کر لیتا اس کا، لولا ارعا برہانہ، اگر وہ نہ دیکھتا برہان، روشن دلیل، ربی ہی، اپنے رب کی. اب یہاں پہ آپ یہ دیکھیے کہ برہان کیا تھا. برہان ہے جس کو کہتے ہیں نا کہ نور فطرت، کہ انسان کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا نور رکھا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو کریٹ کیا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ یاد ہے آپ کو کہ وَنُفِخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وَنُفِخَ فِيهِ، اللہ نے اپنی روح، وَنُفِخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ، اپنی روح کو اس کے اندر، مطلب وہ اس میں یہ کہتے ہیں کہ روح کو اس میں حکم میں لیتے ہیں کہ اللہ نے اپنا حکم اس پہ نازل کیا تھا اور روح اس کے اندر ہے. تو ہمارے اندر اللہ کا نور ہے، ہم آدم علیہ السلام کی اولاد ہے نا. تو یہ نور جو ہے نا اس کو پالش کرتے رہنا، اس پہ کام کرنا. اس میں جب بھی کوئی برائی آئے گی، ہم نے وہ پڑھا ہے، رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ جب تم ایک برائی کرتے ہو نا تو ایک نقطہ لگتا ہے، رائٹ، اور جب اس کے بعد تم اچھائی کرتے ہو تو وہ نقطہ مٹ جاتا ہے. اچھائی جو ہوتی ہے، نیکی جو ہوتی ہے، وہ برائی کو ختم کر، اس کا کفارہ بن جاتی ہے نا. تو اگر ہوتا رہتا ہے ایسے، لیکن اگر تم برائیاں کرنا شروع کر دو زیادہ تو وہ آہستہ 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 وہ پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس برہان کی بات کی ہے وہ وہی نور فطرت ہے جو بالکل کلیئر تھا یوسف علیہ السلام پہ. اور ہمیں ایسا ہم پڑھ رہے ہیں تو ہمیں کیا ہے کہ ہم اپنا دل کلیئر رکھیں، کوئی برائی کا خیال جو ہوتا ہے نا اس کو بھی یہاں تک نہ پہنچنے دے، کیونکہ وہ ذہن میں آتا ہے، وہاں پہ سٹور ہوتا ہے، وہاں سے ہمارے دل میں آتا ہے اور دل کو بے چین کر دیتا ہے، اور شیطان کو موقع ملتا ہے ہمارے دل میں وار کرنے کا. تو جب یہ کلیئر ہوگا تو واللہ اللہ کا پھر وعدہ ہے. دیکھیں ایک کام ہم نے کرنا ہے اور اللہ کے وعدے کو ہم نے دیکھنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ برہان اگر نہیں ہوتی نا، اگر ان کا دل کلیئر نہیں ہوتا، اگر وہ نیکی کی طرف راغب نہیں ہوتے اور اپنی برائیوں کو اپنے سے دور نہ کرنے والے ہوتے، ذَلِكَ لِنَصْرِفَ، اسی طرح سے ہم پھیر دیں گے عنہ، اس سے، السوء والفحشاء، برائی کو اور بے حیائی کو. کیوں پھیر دیں گے؟ انہو من عبادنا المخلصین، کہ وہ ہمارے مخلص بندوں میں سے تھا. جواب آ گیا نا. ہم برائی سے، ہم میں کہاں اتنی طاقت ہے، آنیسٹلی اتنے ہم کوئی کمزور ہیں جس کی کوئی حد نہیں، کہ ہم فوراً کسی بھی طرح سے برائی میں ملوث ہو جائیں گے.
जहाँ पे फॉर एग्जाम्पल हम कारोबार को करें, बिजनेस करें, कोई ऐसी डील आ जाती है जो हमें लगता है हाय इसमें तो इतनी बड़ी डील है, उसमें कोई गलत काम भी हो रहे हैं, तो ये इधर उधर की हेरा फेरी हो रही है, तो चलो कोई बात नहीं ना, अब इस दफा कर लेती हूँ। ईमान वहीं डगमगा जाता है जहां पे ऐसी चीज आती है। हम इतने कमजोर हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला से मदद नहीं लेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। देखिए ये सारा अल्लाह ने कहा बुराई को भी और बेहयाई को अल्लाह सुब्हानहू तआला फेर देंगे। कब फेरेंगे? अगर मैं मुखलिस हो गए, अगर आप मुखलिस हो गए। हमने काम मुखलिस होने का करना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी जिंदगियों से बुराइयों को, बेहयाई को, और अगर कहीं पे हम फंसते हैं ना तो अल्लाह सुब्हानहू तआला वो फेर के हमसे निकाल देंगे उसमें से। इतनी बड़ी अल्लाह की खुशखबरी है इस आया में कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें कैसे बचा लेंगे। अब देखिए वो आया पढ़ती हूँ ना मैं बार बार कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में फरमाया था, सूरत अल अराफ की आयत नंबर 33 में, मैं अक्सर वो 30 बोल देती हूँ उसको, आयत नंबर 33 में इन्नमा कुल, पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, ए नबी कह दो इनको, हुक्म है ना कुल में, कुल इन्नमा हर्रमा रब्बी अल फवाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन वल इस्म वल बगी। वो पूरी आयत आप पढ़ के देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हराम कर दिया बेहयाई को। और फिर भी जो चीजें हम बार बार कहते हैं कि क्यों कर रहे हो, ये पता है तुम्हें कि ये गलत काम है, फिर भी तुमसे क्यों नहीं रुका जा रहा, क्यों ऐसी महफिलें करते हो, क्यों डांस पार्टीज हो रही हैं, क्यों म्यूजिक पार्टीज होती हैं, क्यों बेहयाई फैल रही है। इसलिए कि हम नहीं रोक सकते। मेरा जिस फॉर एग्जाम्पल काम है, मैं चीख रही हूँ, कह रही हूँ, रोकेगा कौन? वो अल्लाह रोकेगा। और क्यों रोकेगा? जो अल्लाह के लिए मुखलिस हो जाएगा। अल्लाह उसको बेहयाई के रास्ते पे चलने ही नहीं देगा। वल्लाही अल्लाह सुब्हानहू तआला के वादे सच्चे हैं, हक है। अल्लाह सुब्हानहू तआला उस पे से उसको गुनाह की तरफ भी नहीं आने देंगे। वो आपने पढ़ी थी ना हदीस, जो हदीसे कुदसी थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया था कि जब वो फर्ज पूरे करता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला को अपने बंदे पे बहुत प्यार आता है। सबसे ज्यादा अल्लाह सुब्हानहू तआला को जो पसंद है ना, वो बंदा जब अपने फराइज पूरे करता है। लेकिन जब वो नवाफल पढ़ता है, जायद होता है ना, नवाफल पढ़ता है, अल्लाह उसके हाथ बन जाते हैं, अल्लाह उसके आंख बन जाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके कान बन जाते हैं, और फिर ऑन कितनी चीजें हैं। कैसे बन जाते हैं? मकसद क्या है इसका कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उस आंख से वो कोई ऐसी चीज नहीं देखेगा जो बुराई की तरफ ले जाने वाली हो, वो कान से ऐसी चीज नहीं सुनेगा जो बुराई की तरफ ले जाने, वो जुबान से ऐसी चीज नहीं कहेगा जो किसी का दिल दुखाने वाली होगी। सिर्फ हमें करना क्या है? अल्लाह के लिए मुखलिस हो जाओ, खालिस हो जाओ। हम तो देखो दूध अगर लेंगे ना बाजार से, वो भी हमें तकलीफ होती है कि खालिस चाहिए, दूध में पानी ना मिलाना, पता लग जाए तो हम अपने वो बंदा चेंज कर दे, राइट? तो अल्लाह को ऐसे अमाल भेजेंगे कि जो खालिस नहीं होंगे। जब खालिस होंगे, जब ये दिल खालिस होगा, तो इंशाल्लाह उस बंदे को कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। बाकी सारे रास्ते, बाकी सब काम अल्लाह सुब्हानहू तआला कर देंगे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे क्या फरमा रहे हैं कि आयत नंबर कौन सी है जी? 25। हाँ, वस्तबकल बाबा, और वो दोनों दौड़े दरवाजे की तरफ, वक़द्दत, और उस औरत ने फाड़ दी कमीसहू, उसकी कमीज, मिन दुबुरिन, पीछे से। अल्लाह अकबर। अब देखिए दोनों भाग रहे हैं। अब भागने का भी आप देखें कि एक अपने आप को बचाने के लिए भाग रहा है और एक उसको पकड़ने के लिए भाग रही है, अपनी नफ्स की ख्वाहिश पूरी करने के लिए। तो उसने जब पीछे से उनको खींचा है, और उस खींचा तानी में उनकी कमीज, अब देखिए ये इस सूरह यूसुफ में कमीज का भी बड़ा जिक्र है। अब यहाँ पे हमने देखा कमीज फाड़ दी, और हमने पहले देखा था यूसुफ अलैहिस्सलाम कि भाई जब लेके आते हैं वो भी कमीज लेके आते थे। फिर वो कमीज जो थी, जब वो आखिर में हम पढ़ेंगे कि हज़रत यूसुफ वो अपनी कमीज उतार के देंगे तो वो अपने बाप के चेहरे पे रखेंगे तो उनको देखना शुरू हो जाएंगे। तो कमीज का काफी जिक्र है इसमें। कमीज में कोई खास चीज है? अपनी कमीजें गौर गौर से उसको ध्यान से रखें कि इसमें बड़ी बरकतें, मुझे लगता है कि अगर नेक आदमी की कमीजों में बड़ी बरकतें। हाँ, हमने वो भी पढ़ा था, याद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अब्दुल्ला बिन अबी का जब वफात हुई थी तो उनके बेटे ने उनसे कहा था कि मुझे अपना कुर्ता दे दें क्योंकि मैं उसमें दफनाना चाहता हूँ। लेकिन हमने उसमें ये भी पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि तुम कुछ भी कर लो, ये अमल जो लेके आया उसका उसी से होगा, कुर्ते से इसने बचत कोई नहीं होनी इसकी। तो मैंने कहा मैं आपको बता दूं, ये ना हो कि फिर कमीजें कुर्ते लोगों के मांगने शुरू हो जाए कि ये तो इतने नेक है, आप अपना कुर्ता दे दें, तो वो फिर कहीं अल्लाह ना करे हम किसी और लाइन पे ना चल पड़े। अच्छा जी, अब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं व अल्फैना, और उन दोनों ने पाया। अल्लाह अकबर, ये वाला सेंटेंस ना
میں سوچتی تھی اس کو امیجن کرے ذرا کہ وہ الفینا اور ان دونوں نے پایا سیدہا اس کے آقا کو لدل باب دروازے کے پاس. اب جیسے دروازہ کھولا یوسف علیہ السلام نے تو اب پیچھے وہ عورت تھی, آگے اس کا خامن کھڑا ہوا تھا. آپ سوچئے کبھی کوئی, اللہ معاف کرے اس میں ہنسنے کی ویسے بات نہیں, میں کیوں ہنس رہی ہوں, کوئی گناہ کرتے ہوئے پکڑا جائے اللہ کو تو کیا حالت ہے. مجھے بچے یاد آ رہے ہیں, اس لیے مجھے ہنسی آ رہی ہے کہ جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں نا, جب کوئی غلط کام کر رہے ہوتے ہیں تو ماں ایک دم سے پکڑتی ہے تو ان کا رن بھی دیکھ فک رن نہیں ہو جاتا ہے جیسے او نو نو نو. تو اچھا مزے کی بات ہے کہ اگر کوئی پکڑا جاتا ہے نا پہلے نہیں مانیں گے, بالکل نہیں مانیں گے, نہیں ادھر ادھر سے بات. جب ایکچولی ان کو سامنے ایسا ہوتا ہے نا کہ اس آنکھ کے سامنے پکڑ لیا تو پھر تو وہ بے ہوشی ہو جاتے ہیں کہ اوہ یہ کیا ہو گیا. اب یہاں پہ میں دیکھ رہی ہوں کہ وہ جیسے دروازہ کھلا تو اب خامد سامنے. اب اس عورت کی چلاکی آپ دیکھیے, قالت کہا اس عورت نے, ما جزاؤ من اراد باہلک سوءا, کہ کیا بدلہ ہوگا اس کا جو تیری گھر والی سے برا ارادہ کرے. اللہ اکبر. الا مگر یہ کہ ان یسجنا او عذاب علیم, یا اس کو قید کیا جائے یا اس کو دردناک عذاب دیا جائے, یہ تو اس کو تم سزا دو اس کی. اب دیکھیں یہاں پہ ایک اور سبق ہمیں ملے گا کہ یوسف علیہ السلام نے کیا